السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماشاءاللہ اپنا انعام لے لو بیٹا حافظ عبدالعزیز صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھو یہ پیسوں کی برسات ہے. کہتے ہیں کہ حافظوں کو کچھ ملتا نہیں, ماشاءاللہ اتنا مل رہا ہے. میں اس سے پہلے جناب مولانا دانش جمال صاحب جو گوپا گنج سے آئے تھے ان کو جناب فیصل صاحب نے 100 روپے, مظہر صاحب نے 100 روپے, ماسٹر زبیر صاحب نے 700 روپے کا انعام دیا تھا. آئے ہم تشریف لے جائیں. دیکھ بیٹا گر گیا, اس کے لیے